أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد الأولين والآخرين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين، أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم، وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس، والله يحب المحسنين. صلوات اللهم صل على محمد. ایک مرتبہ اور بلند تر حضرت امام زین العابدین علیہ الصلاۃ والسلام کی تاریخ شہادت کی مناسبت سے انہی کی تعلیمات کی روشنی میں ہم کلید بہشت تلاش کر رہے ہیں. امام علیہ السلام کی تعلیمات میں سے سب سے اہم تعلیم دعا ہے، اور دعا کا سب سے بہتر جزو استغفار ہے. چنانچہ حدیث نبوی ہے، حضرت پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کہ خیر الدعاء الاستغفار، بہترین دعا استغفار ہے. ارشاد نبوی ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. خیر الدعاء الاستغفار، اور وہ بھی یہ اصول کافی میں، کتاب الدعاء میں، باب الاستغفار میں یہ حدیث موجود ہے. امام صادق علیہ الصلاۃ والسلام سے مروی ہے. اس لیے استغفار کی حقیقت کو سمجھنا اور پھر اس کو اپنی زندگی میں برتنا ضروری ہے. انسان کی سہل انگاری سمجھنے کے باوجود برتنے میں مانع ہو جاتی ہے. عموماً انسان بہت سی باتیں سمجھ لیتا ہے، برت نہیں پاتا. یہ انسان کی بہت بڑی کمزوری ہے. جو اس کمزوری پر قابو پا جائے کہ جو سمجھ لے اسے برت لے،
وہی دراصل اہل توحید ہے. اہل توحید وہی ہے. میں نے ایک جملہ کراچی میں کہا اور وہ جملہ آپ حضرات کو یاد رکھنا چاہیے. توحید کوئی عقیدہ نہیں ہے, توحید دراصل عمل کا نام ہے. توحید کو عام طور پر اصول دین میں رٹا دیا جاتا ہے. رٹنا کام زبان کا ہے. رٹ لیتے ہیں توحید یعنی اللہ ایک ہے. اس رٹنے سے فائدہ کیا مترتب ہوتا ہے؟ اگر دو خدا ہوتے تو اس عالم کا نظام نہ چلتا, درہم برہم ہو جاتا. توحید اصلاً عقیدے کا نام نہیں ہے. قرآن مجید نے توحید کو بطور عقیدہ اختیار کرنے کی تجویز نہیں رکھی ہے. قرآن مجید نے توحید کو ایک عمل کے طور پر پیش کیا ہے, مکمل عمل. توحید کی تعریف یہ ہے جو ان تمام مطالب سے اخذ کر کے میں نے اپنے الفاظ میں ترتیب دی ہے کہ توحید وحدانیت کی حقیقت کو اپنی ذات میں منکشف کرنے کا نام ہے. خود اپنی ذات میں منکشف کرنا, انکشاف ایک عمل ہے. پھر اس حقیقت کے سانچے میں اپنی ذات کو ڈھال دینا, یہ ایک عمل ہے نہ کہ عقیدہ. انسان کے وجود کے جتنے مراتب ہیں, ہر مرتبہ وجود کے اعتبار سے نوعیت عمل ہے. ذہن ایک مرتبہ وجود ہے ہمارا اور آپ کا. ہمارا ذہن ہمارے ہی وجود کا حصہ ہے نا. ہمارا دل ہماری ہی وجود کا حصہ ہے. ہمارا شکم ہمارے ہی وجود کا حصہ ہے. ہمارے قدم ہمارے ہی وجود کا حصہ ہیں. وجود کے جتنے حصے ہیں, ہر حصہ وجود اور ہر مرتبہ وجود کے مطابق عمل بھی متعین ہے. ذہن کو ایک عمل انجام دینا ہے, قلب کو ایک عمل انجام دینا ہے, جسم کو ایک عمل انجام دینا ہے. اگر ان تمام مراتب وجود میں عمل متحد ہے تو ذات متحد ہوگی. اگر ان تمام مراتب وجود میں عمل منتشر ہے, ذات بکھر کے رہ جائے گی. کاش اس نقطے کو سمجھ لیں سب ہمارے جوان اور بچے. بزرگ تو سمجھے ہوئے ہیں, بزرگوں نے زندگی گزار لی, مگر اب جنہیں زندگی گزارنی ہے وہ جوان ہیں, نوجوان ہیں, بچے ہیں. یہ فارمولہ آپ کہیں بھی منطبق کر سکتے ہیں. اگر ذہن کہیں ہے, سوچ کچھ ہے اور کام کچھ ہے, شخصیت بکھری ہوئی رہے گی, شخصیت کمزور رہے گی. اور اگر ذہن میں جو بات ہے وہی دل میں ہے, دل میں جو ہے وہی زبان پر ہے, زبان میں جو ہے وہی نگاہ میں ہے, نگاہ میں جو ہے وہی قدم میں ہے, پھر شخصیت اتنی مکمل, منسجم, متحد, مستحکم ہوگی کہ اس شخصیت میں دوئی کی کہیں درار نہیں ہوگی. اور جہاں دوئی اور ثنویت اور ڈوئلٹی نہ ہو, اس کے معنی ہے کہ آپ نے توحید کو اپنی ذات میں منکشف کر لیا. یہ ہے توحید کا منکشف کرنا. منکشف کرنا ایک عمل ہے. یہ ہے آپ کی ذات میں توحید اس طرح آئے گی کہ اگر ذہن نے